बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हरूफ तहज्जी की आदि अशकाल बनाएंगे। तो हरूफ तहज्जी की जो हाफ अशकाल हैं इसके मुताबिक सारा आपको बताऊंगा कि किस तरह, और ये काफ़ी सारे लफ्ज़ों में, कुछ लफ्ज़ों में इसी तरह बनने में भी आती हैं, पैमाने के तौर पे भी इस्तेमाल होती हैं। इनसे आप लफ्ज़ भी बच्चों से बनवा सकते हैं हाफ अशकाल का इस्तेमाल करके। तो मुकम्मल ये जो है हाफ अशकाल के मुताबिक बताऊँगा आपको। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं। तो इससे पहले, शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें और लाइक कर दें। अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स कर दें। तो यहाँ पे अलिफ की बनावट आ जाती है। पहले अलिफ का हाफ, यहाँ पे अगर देखा जाए तो अलिफ का हाफ भी इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे हम सिर्फ अलिफ का हाफ बना लेते हैं। ये मैं लाइन से ऊपर बना रहा हूँ, अलिफ का हाफ। अब यहाँ पे बे की बनावट आ जाती है, तो बे की बनावट मैं हाफ बना देता हूँ। बे के बाद पे की बनावट आ जाती है। आगे ते की बनावट आ जाती है। ते के बाद टे की बनावट आ जाती है। टे के बाद से की बनावट आ जाती है। आगे जीम की बनावट आ जाती है। जीम के बाद चे की बनावट आ जाती है। चे के बाद हे की बनावट आ जाती है। आगे इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास हे के बाद खे की बनावट आ जाती है। इसके बाद हमारे पास सीन की बनावट आ जाती है। सीन के बाद हमारे पास शीन की बनावट आ जाती है। शीन के बाद स्वाद की बनावट आ जाती है। स्वाद के बाद ज़ाद की बनावट आ जाती है। आगे इसी तरह हमारे पास ऐन की बनावट आ जाती है। ऐन के बाद हमारे पास गैन की बनावट आ जाती है। ऐन के बाद फे की बनावट आ जाती है। फे के बाद इसी तरह आगे काफ की बनावट आ जाती है, दो नुक्ती काफ की। अब इसके बाद क्याफ की बनावट आ जाती है। क्याफ के बाद हमारे पास नेक्स्ट क्याफ की बनावट आ जाती है। आगे इसी तरह लाम की बनावट आ जाती है। लाम के बाद इसी तरह आगे देखा जाए तो मीम की बनावट आ जाती है। मीम के बाद हमारे पास नून की बनावट आ जाती है। नून के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट बनावट आ जाती है ए के बाद ये की बनावट आ जाती है। तो ये आदि अशकाल थी। अब ये लफ्ज़ों में अलिफ का जो, अगर आप देख रहे हैं हाफ, यहाँ पे अलिफ का हाफ जो है, यहाँ पे नून में भी अलिफ का हाफ का इस्तेमाल होता है। बे का अगर अक्सर आप देखते हैं लफ्ज़ों का चलाव में, यहाँ पे जैसे हम बस लिखते हैं, ठीक है, इस तरह, तो यहाँ पे ये पैमाने के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। खैर कि जैसे हम शीन लिखते हैं, इस तरह अगर देखा जाए तो लफ्ज़ों की अशकाल में भी कुछ में आ जाता है। यहाँ पे आगे हमारे पास आ गई है जीम की बनावट।
تو یہاں پہ جیم کی بناوٹ یہ جو ہے یہ تو اوپر اس کی ایک اشکال آگے، اس کے لیے میں علیحدہ ویڈیو بنا رہا ہوں، ہر لفظ کے متعلق ایک ایک لفظ کو بتا رہا ہوں، سکھا بھی رہا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ اشکال کے متعلق بتا رہا ہوں۔ ریگولر آپ ویڈیو دیکھیں اور اس میں آپ آسانی سے، اگر ٹیچر آزاد دیکھ رہے ہیں تو وہ اپنے اسکول میں بچوں کے لیے ایزیلی کلاسز لے سکتے ہیں، میری ویڈیو کو دیکھ کے لفظوں کو بچوں کو اشکال کے متعلق بتا سکتے ہیں، ان کی رائٹنگ بہتر ہو سکتی ہے، ان کی املا آپ درست کرا سکتے ہیں، مکمل اس کے لفظوں کی پہچان آپ کلاس میں خود ہی بتا سکتے ہیں اور اس پہ ورک کرا سکتے ہیں۔ آگے ہمارے پاس جیم کی آگے بناوٹ، تو یہ جیم کا سرا ہے، تو اس سے آپ کوئی بھی لفظ بنا سکتے ہیں، جیسے جہاز ہو گیا، ٹھیک ہے، جیم کی یہ اشکال ہے، ٹھیک ہے، تو یہ جو آگے اس کی گلائی ہے تو یہ ہے کی اشکال میں آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم یہ جو اس کی لائن ہے، ایک تو یہ پیوند بھی بن سکتا ہے، یا لفظوں کو جوڑنے کا کردار ادا کرتا ہے، دوسرا یہاں پہ ہے جیسی، اب یہاں پہ یہ ہے تو اوپر سے جب آپ اس کی گلائی جہاز کے لیے اٹھاتے ہیں تو وہ آگے سے یہ سرا ہے کہ اشکال میں چینج ہو جاتا ہے اور یہ پیوند کے طور پہ اس کے ساتھ بن جاتا ہے۔ تو اسی طرح سین کی بناوٹ آگے، یہاں پہ سین کے آگے سواد کا صرف سرا استعمال ہوتا ہے لفظوں میں، عین کی بناوٹ ہے تو عین کا سرا یہ ہم اسی طرح لفظوں میں اسٹارٹنگ میں حمزہ کے طور پہ، اور یہاں پہ جیسے حمزہ کی بناوٹ ہوتی ہے تو یہ ہاف اشکال تقریباً یہ حمزہ کی بناوٹ کی طرح ہے۔ فے کی بناوٹ آگے، فے قیاف ہو گیا، دو نقطی واو ہو گیا، ان کی جو ہے سرا یہ جو پہلے والا یہ ایک جیسے بننے میں آتا ہے، اور یہ آگے قیاف کی بناوٹ آ گئی ہے، تو اس کی قیاف کی جو کش ہے یہ کچھ لفظوں کی اشکال بھی ہے، پیوند بھی ہے، لفظوں کو جوڑنے کا کردار ادا کرتی ہے۔ ایک یہ ہم سرکل میں بناتے ہیں تو یہ ایک ہی اشکال ہے، ایک یہ نہیں ہے، اور اس میں اگر دیکھا جائے تو تقریباً 4-5 ایک ہی اشکال ہیں، اور اسی طرح یہاں پہ یہ تھی کش ہم نے بنائی تو یہاں پہ یہ کہ یہاں پہ اشکال بنا رہی ہے، تو یہاں پہ یہ ہم نے یہ بڑی یہ کو ہاف بنایا، لیکن یہ کافی سارے لفظوں میں واقعی یہ اشکال بننے میں آتی ہے اور پیوند کے طور پہ بھی استعمال ہوتی ہے۔ تو یہ تھی آج رفیع تہجی کی آدھی اشکال۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں اور کمنٹس کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ مزید آپ کو آگے نیکسٹ لفظوں کے متعلق بتاؤں گا اور ان کے اشکال کے متعلق، تاکہ آپ آسانی سے بچوں کو ورک کرا سکیں اور صحیح طرح جتنا زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے بچوں کو ان ویڈیو سے پہنچا سکتے ہیں، تاکہ ان کی رائٹنگ بہتر ہو، پیپروں میں وہ اچھے نمبر لے سکیں۔ تو اس کے ساتھ اللہ حافظ۔